ہم پہلے مرشد کو راضی کرتے ہیں
ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਫਨਾਫਿਲ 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 ਮੁਰਸ਼ਦ ਸ਼ੈਖ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਹਿਲੇ ਹਮ ਸ਼ੈਖ ਕੋ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਤੇ ਹੈ ਵਲੀਓਂ ਕਾ ਵਲੀ ਸ਼ੈਖੋਂ ਕਾ ਸ਼ੈਖ ਉਸੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅਲੀ ਹਜ਼ੂਰ ਕੋ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਪਹਿਲੇ ਅਲੀ ਕੋ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਨਾ ਪੜਤਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸ ਨੇ ਅਲੀ ਕੋ ਰਾਜ਼ੀ ਕੀਆ ਉਸ ਨੇ ਮੁਝੇ ਰਾਜ਼ੀ ਇਸ ਲਈ ਆਪ ਯੇ ਜਸ਼ਨ ਇਸ ਲਈ ਮਨਾਇਆ ਤਾਂ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਸਰਵਰੇ ਕੋ ਨੈਨ ਸਲਸਨ ਕੋ ਪਤਾ ਚਲੇ ਔਰ ਯੇ ਸਿਰਫ ਹਮਨੇ ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਮਨਾਇਆ ਮੈਨੇ ਕਭੀ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਕੀਆ ਥਾ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਕੋ ਯਾਦ ਹੋ ਕੁਲ ਬਿਫਦਲ ਇਲਾਹ ਬਿਰਹਮਤਿਹ ਫਬਿਜ਼ਾਲਿਕਾ ਫਲਯਫਰਹੂ ਵਾ ਖੈਰ ਮਿਮਾ ਯਕਫੂਰ ਇਸ ਆਇਤ ਕੀ ਮੈਨੇ ਤਫਸੀਰ ਬਿਆਨ ਕੀ ਥੀ ਅਗਰ ਆਪਕੋ ਯਾਦ ਹੋ ਮੁਝੇ ਯਾਦ ਹੈ ਕਬ ਪ੍ਰਿਆ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਤੋ ਬਤਾ ਸਕੇ ਕਬ ਕੀ ਥੀ ਤਕਰੀਬੇ ਰੁਨਮਾਈ ਇਰਫਾਨੇ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਸ ਮੇ ਮੈਨੇ ਕਹਾ ਥਾ ਕਿ ਅਲਾਮਾ ਜਲਾਲੁਦੀਨ ਸੂਫੀ ਛੋਟੀ ਸੀ ਹਸਤੀ ਨਹੀਂ ਗੈਰ ਜਿਸੇ ਮੰਨਦੇ ਹੈ ਆਪ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਸ ਆਇਤ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਆਪ ਮੌਲਵੀ ਸੁਣਾਤੇ ਹੈ ਜਿਸ ਸੇ ਮਿਲਾਦ ਕੋ ਅਫਜ਼ਲ ਕਰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਫਜ਼ਲ ਔਰ ਉਸਕੀ ਰਹਿਮਤ ਪਰ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਓ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਜਮਾ ਕਰਨਾ ਇਸ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਅਲਾਮਾ ਜਲਾਲੁਦੀਨ ਸੂਫੀ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਬਿਫਦਲਿਲਾਹ ਸੇ ਮੁਰਾਦ ਨਬੀ ਹੈ ਬਿਰਹਮਤ ਹੀ ਸੇ ਮੁਰਾਦ ਅਲੀ ਹੈ ਜਸ਼ਨ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਚਿਹਰੇ ਖਿਲੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਉੱਤੇ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਜਦਾਰੇ ਕਾਇਨਾਤ ਤੱਕ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਗੁਲਾਮ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਲਦੀ ਅੱਜ ਕਵਾਲੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਲੰਬਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਤਕਰੀਬ ਤੇ ਕਰਨੀ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਢੋਲ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੋ ਮੇਰੇ 2 ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਹੋ
اپنے شہر کا اس میں منایا جا سکتا ہے جی تو شیخان دی کان ہو گئے جن تسی پیر گا رکھو خواجہ گا رکھو ولی گا رکھو اولیاء گا رکھو عنوان علی سبحان اللہ اس لیے کہ آپ کو یہ قوالیاں بتاتے ہیں ایک ہوں آج ایک احمد میں موٹی موٹی دو گلا ایک ہے احد کیا ہے ایک ہے احد احمد احمد میں ایک چیز کا اضافہ ہے کس چیز کا اضافہ ہے کس چیز کا کس چیز کا احد احمد وچ میم مروڑی میم وچ پادگی نجم الدین کبرا فرماتے ہیں پردہ ڈال دیا احد احمد میں میم سلطان العارفین نے بتایا کہ میم احمدی اللہ نے بیچ میں ڈالی اور سورت احمدی گرفت اور لباس احمدی پہنا ایک میم کا پردہ شباز صاحب بڑی مدت بعد آئے انہیں ان کی پتا ویسے کی کر دیا ایک میم کا پردہ کس چیز کا ایک میم کا پردہ ایک احمد وچ میم مروڑی جس نے وہ پہچانا میم کا پردہ ہٹایا اس نے برملا کہا آہد ہے آہد ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اس لیے تو فرمایا کون ہو بدلا پہلے بھی فرما دیجیے وہ اللہ ہے وہ اللہ اچھا میں نبی نہیں بات کرتا کیونکہ اس پہ بڑی دفعہ بات میں نے کی اور بار بار کرتا رہوں گا کیونکہ محفل سماع میں یہ بار بار شعر آتے ہیں جن کی وضاحت کی بڑی ضرورت ہوتی ہے بندے کو سمجھ نہیں آتی جو کمین تا گنگٹ سونے آوے تے نو کیویں جی خود مطلب ہے کہ یہ بار بار آپ کو قوالی میں شعر آئیں گے میم آج میں احمد میم پردہ ڈالا ایک میم پردہ جس نے وہ پردہ اٹھایا اسے خبر ہو گئی کہ سامنے آدھی ہے احمد نہیں ہے اچھا آدھ کے اندر میم ہے میم کے 40 عدد ہیں کتنے ہیں 40 کا تنسل جو ہوتا ہے اکائی میں جو عدد ہے وہ 4 بنتا ہے زیرو کو گرا دے 4 کتنا بنتا ہے وہ کتنا بنتا ہے کتنا بنتا ہے 4 اور حضور کے محمد و علی کے عدد ہیں 202 جب ان کو بھی تنسل کرتی ہیں اکائی میں لے کے آتے ہیں وہ بھی بنتا ہے 4 فتوحات مکیہ کے اندر پیر میرے علی شاہ صاحب نے میرے مجید کے اندر اس کا وعدہ دیا فرمایا جب حقیقت محمدیہ تکلیف ہوئی حقیقت محمدیہ کا ظہور ہوا اس وقت آپ کے سب سے قریب کی ہستی کو کہتے ہیں جو قریب تھی انگرب تھی اسے علی کہتے ہیں فرماتے اس لیے ابن عربی فرماتے اس لیے آپ امام الاولیاء ہیں آپ امام الثقلین ہیں کیونکہ آپ حضور کے قریب تھے اور جو آپ نے علم کے اقتباس کیا وہ کسی نے نہیں کیا اور جو آپ نے وہاں سے دور سے حاصل کیا قیامت تک کوئی حاصل نہیں کرے گا اسی لیے علی وہ ہوتا ہے جو علم میں علی ہو جو صبر میں علی ہو جو علم میں علی ہو جو سخاوت میں علی ہو امام شافعی سے کسی نے پوچھا علی کے متعلق کیا کہتے ہیں کہتے ہیں اس کے متعلق کیا کہوں جس کو تین وصف ایسے تھے کہ تین باتوں کے ساتھ وہ تین باتیں نہیں سکتی پوچھا کیا فرمایا الجود مال فقر غربت میں بھی جود و کرم کا بادشاہ ہے ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ غربت میں کوئی سخی ہو چار ٹکوں میں شکی کر کے سخاوت کر کے تو دکھاتے نہیں سب ہے نا علی وہ تھا نماز پڑھتے ہوئے انگوٹھی اتار کے سخاوت آئے ہائے کیا رابطہ تھا ادھر مخلوق کے سوال کو بھی رد نہیں کیا ادھر خدا سے جادو کو بھی نہیں چھوڑا دنیا میں ایسا کوئی نہیں نہ آپ کو نظر آئے گا جس کا تعلق مخلوق سے بھی ایسا ہو وہ نماز علی کی ہم نماز تھی
عام نواز تھی. یہ جو کتاب آ رہی ہے اس میں اسرار لکھا ہوا ہے نماز کا. فرید بن عطار سے پوچھا گیا وہ نماز کا اسرار کیا ہے, آپ نے فرمایا نماز کا اسرار علی سے پوچھا. تیر لگ گیا, حکیم آ گیا, ہاں یا رسول اللہ تیر بی میں چلا گیا ہے. آپ نے فرمایا کوئی فکر نہیں, اگر درد ہے تو اس کی دوا مصطفیٰ ہے, برم ہے تو اس کی شفا بھی ہم ہیں. فرمایا تو گھبرا نہیں, علی کو نماز پڑھ کر نماز کی تو تیاری کرنے دے. نماز شروع کی, حضور نے اشارہ کیا, اس نے تیر نکالا, علی کو خبر نہ ہوئی, وہ حضور کے قدموں میں آ کے گرا. فرمایا یا رسول اللہ یہ کیسی اس کی نماز تھی؟ اس کو فرمایا علی کا نماز پڑھتا ہے اللہ سے رانو نیاز کرتا, رانو اس لیے علی حضور کے قریب. علی اسے کہتے ہیں جو ہر معاملے میں سخاوت میں علی ہو, شجاعت میں علی ہو, بہادری میں علی ہو, محبت میں علی ہو. ہائے ہائے. اور پھر بتاؤں ایک بات, میں کہوں اسمر علی ہے, اسمر معافر ندی اتے جا کے سینجے کل علی ہے کہ ان کی گوڑے درد کر رہی ہے. میں تو بتا رہا ہوں منظور صاحب علی کل علی ہے. نماز بڑی اوکھی پڑھتا ہے شاہ جی. علی بلندی کا نام ہے. علی اسے کہتے ہیں جو سر سے پاؤں تک دو قسم کے حسن ہوتے ہیں, حسن ذاتی حسن صفاتی. حسن ذاتی ہے کہ چہرہ خوبصورت ہو, حسن صفاتی ہے کہ صفتیں خوبصورت ہو. انسان کامل ہوتا ہے جو اللہ کی تمام صفات کا منبع ہو, مرکز ہو. جی تو انسان کامل بنا. اچھا اس نے صفاتی تو علی کے پاس تھا, پھر علی کو علی کیسے کہیں؟ بھائی ہم نے تو سنا اس کا ملی غلط, اس کا بتایا گیا کہ اس کا چہرہ نہیں ٹھیک تھا, ہونٹ بدے تھے, ہاتھ موٹے تھے. ہے اس کے جو اس کا نبی ہے علی, زاری حسن میں بھی علی تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. علی جس نے نہیں آدم پیر سونا ہونا چاہیے شواہ صاحب, کیوں کچھ پیر دا نقشہ اکھاں چ وسایا نہیں جا سکتا. پیر سونا ساڈے جا نہیں ہونا چاہیے, منہ دھو کے بھی سونا نہیں ہونا چاہیے. پیر شباز صاحب سونا ہونا چاہیے پیر. اور میں نے آج تک کوئی ایسا ولی نہیں دیکھا جڑا کچھ ہوئے. سبحان اللہ تجھے آخنا بلال دے, بلال دا معاملہ ہو رہا ہے. بلال جس دادی گدائی کی تھی انہوں نے فاطمہ ولی نہیں پہنچ سکتے. بلال وہ تھا جس ہستی کے پاس بلال رہتا تھا, اس ہستی نے ایک شخص کو بلا کے, وہ کالا سیاہ تھا, حضور نے اسے پانی لیا, اسے ٹکڑے دیے. اس نے کہا یار, اس نے حضور نے فرمایا, اس نے اللہ کے روتا تھا بڑا لمبا واقعہ تمہیں سنایا تھا. اس نے کہا حضور نے فرمایا مانگ کہندہ سونا کر دیو مختصر. حضور نے ہاتھ پھیرا, چودھویں کے چاند کی طرح چمک گیا. میں نے بلال سے پوچھا, بلال وہ تو چودھویں کا چاند ہوا, تو نے کیوں نہیں کہا؟ اس نے کہا محبت میں یہی کباب ہے کہ محبوب کو دیکھنا اپنی آنکھوں کو ختم کر دینا. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور حاضر کرتے تو بلال کو حسن نہیں ہو سکتا تھا. بلال وہ جب گیا اپنے بادشاہ کے پاس ہے, جس کے پاس اس نے کہا ہو اونٹنی میری, مشکیزہ میرا, تو تو میرا نہیں, تجھے کیا؟ اس نے کہا اتنا ہے مدن گورا سا بدن, نیچی نظریں جب اتنی خبریں, دکھلا کے خبن وہ سنا کے سخن, مورا لوٹ گئے تن من ہے. علی کسی نا صورت یا بد صورت کی اس کا نام اور ہی نہیں سکتا. حضور نے فرمایا میں جو علی ایک شجر سے تھے بنو ہاشم میں بد صورت تھا کون؟ سبحان اللہ بنو ہاشم میں بد صورت تھا کون؟ اللہ کے کسی نبی دی بیوی کو جی دی رانی. کیا خیال ہے؟ وہ بھی حضور کا بھائی ہو, حضور کا گوشت ہو, حضور کا ناز ہو, اللہ کی آنکھ ہو, اللہ کا چہرہ ہو. بندہ کیا ہے چہرہ بن جھولا ہے کہ وہ کچھ ہو رہے اور لعنت ہے کہنے والے پہ کہ علی جیسا زمانے میں حضور کے بعد حسین تھا ہے نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا. جا کے کتابیں دیکھو اپنی, اس نے کیا کیا اس کو جا کے پوچھو. کہتے ہیں عباس کو کمرے بنی ہاشم, کیوں شاہ جی؟ کمر آ دن بنی ہاشم کا چاند. عباس کہتے ہیں بالکل علی کی کاپی. سبحان اللہ
علی اکبر حضور کی شبیہ تھے، عباس اور علی اکبر جب بازار میں گزرتے لوگ کہتے تھے علی نبی گھر ہوا گیا۔ گل بڑی اگن ٹر گئی، کدھر دی اتھے دے ٹر گئی۔ اب میم کے عدد ہیں 40، کتنے عدد ہیں؟ 40، چار ہوئے مصطفیٰ اور علی کے۔ اصل میں میم الف کے اوپر، الف کے اوپر ایک نقطہ لگائیں تو میم ہوتا ہے۔ نقطہ اسے کہتے ہیں علی، نقطہ تو تاکل میں بات کرتا ہوں، انسان کامل بھی نقطہ ہی ہوتا ہے، وہ لوگوں کو آگے سمجھ تو نہیں نا بھائی، کیا کہنا ہے؟ نقطہ الف کے اوپر نقطہ، اس نقطے سے الف چھوٹ جائے۔ الف کے عدد ہے، الف کے عدد ہے ایک، ایک ہے احدیت کا، الف کا جب باطن کھولے الف لام فا اس کے بنتے ہیں 111، ایک الف نکال دے باقی بنتے ہیں 10، الف کے عدد چھوٹا ہی علی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا آج کے عدد کتنے ہیں بھائی؟ 4 ہیں، 3 اور 1، تین اور ایک، تین اور ایک 13، 13 جب اس کا اکائی کریں گے، اکائی میں لائیں گے تو 4 کتنے ہوئے؟ زبر صاحب کتنے ہو گئے؟ تو سمجھ آ رہی ہے میم دے اکائی دے 4، محمد علی دے اکائی دے۔ یہ میم کا پردہ اللہ کی قسم نہیں اٹھتا، نہیں اٹھتا، نہیں اٹھتا جب تک علی نہ اٹھائے۔ سبحان اللہ، یہ میم کا پردہ اس دروازے پہ جھکو گے۔ ہائے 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 کیا کروں، آپ کو کون کون سی بات سناؤں؟ سچ علی یار، کیا ہے سچ علی؟ سچ علی سچ علی یاری، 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 سچ علی یاری۔ حضرت علی نے کسی طرف سفر کیا؟ شام کی طرف۔ 7 آپ کے نصیب تھے، صحابہ تھے آپ کے جانے والے تھے، وارث ہیں مالوی کا جیسے۔ شام کے سفر کرتے کرتے آپ نے رخ جنگلوں کی طرف موڑ لیا، جانے والے نے پوچھا مولا کیا ہوا؟ جانا تو جان کر یہ تھا، یہ کدھر؟ فرمایا جو میں دیکھ رہا ہوں تم نہیں دیکھ۔ اصغر صاحب اتقو فراست المومن ینظر بنور اللہ، مومن کی فراست جو اللہ کے نور سے دیکھتا ہے، مومن اللہ کے نور سے دیکھے تو جو امیر المومنین ہو وہ کس سے دیکھے؟ جو امیر المومنین ہو جو خود ہی نور ہو کس نور سے دیکھتا ہے؟ مالک بن نصر نے فرمایا مولا کدھر؟ فرمایا بس ادھر ایک کام ہے، آ جا۔ وہاں پہ پہنچے، اب میں بتانے لگا ہوں، جب آپ وہاں پہ پہنچے تو دیر تھا، یہ ہندوؤں کا، یہودیوں کا، اس نے اوپر سے جھانک کے تاک کے دیکھا، اس نے دیکھا کئی لوگ آ رہے ہیں، بولتا اس نے کہا باقی چھوڑو، یہ تمہیں شاہ خوبا کون ہے؟ اس کو یہودی اچھا تھا جس کو علی کا اولیاء نظر آ گیا تھا، لوگوں نے سمجھا تھا علی کے اولیاء پہ لکیر مار دو، کون سا قیامت تک پتا چلے گا؟ انہیں یہ نہ خبر تھی قیامت تک علی کو ظاہر بھی دیکھیں گے، باطن بھی دیکھیں گے، علی کسی علی، علی کسی علی، علی کسی علی سے کبھی پوچھ لیا نہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، وہ قریب آیا، جب وہ قریب آیا حضرت علی نے
اسے مسلمان کیا. کرنے کے بعد اس نے سوال کیا جماعت تو فرشتہ ہے؟ آپ نے فرمایا فرشتے تو میرے غلام ہیں, فرشتوں کا سردار, فرشتے میرے شاگرد ہیں, جبرائیل جیسے سوال مجھ سے پوچھتے ہیں. تاب تاب تو مصطفیٰ کا نام ہے, میرا نام شنتیا. اس نے کہا میں نے تورات پڑھی اس میں میت میت آپ کا نام ہے. فرمایا میت میت تو مصطفیٰ کا نام تھا, میرا نام ایلیا ہے. میری بات یہاں پہ آنا چاہتا ہوں, کئی باتوں پہ آؤں گا, اس ایک بات میں کئی باتوں پہ. بات رہی ہے احدامت وچ نی مروڑی اے اج تک کسے نے جانی نہیں, رانجا روح بٹا کے آیا کھڑی بنا ہیل دے کسے پہچانیا نہیں, داتا لیے جبیری ہیل نے پہچان لیا. سبحان اللہ, سلطان اللہ رحیم نے پہچان لیا. رسالہ کو شیر پڑھو اکھا کھل جاندی. اچھا نصرانی بولا آپ مسیح ہیں, آسمان سے اترے ہیں تاکہ عالم عالم نہ آپ نے فرمایا. انہوں نے کہا ہاں آپ مسیح ہیں آسمان سے اترے ہیں تاکہ اہل عالم کو نصیحت کے لیے. آپ نے فرمایا میں عیسیٰ نہیں, لیکن عیسیٰ میرے دوست اور میرے چاہنے والے ہیں. میں نہیں کہتا, ابھی آج کتاب آ رہی ہے, ایک نئی کتاب آئے گی مولانا روم کی نظر میں علی کا مقام ہے, وہ بھی کمپلیٹ ہو چکی ہے شاید 19 اپریل پہ یہی سے بات آ رہی ہے. یہ جو ہم نے کتاب لکھی ہے یہ فرید الدین اتار کی کتاب صفت سلاب سے 28 سوال طریقت کے ہوئے, آپ نے ہر سوال کو علی کی ذات کے لے کے ہر سوال کیا, اور اس کے ساتھ دوسری کتاب بھی تھی انہیں کون سکی شانیہ مت اللہ ولی کی حضرت ملی کا مقام, جس کی پیشین گوئیاں سارے سناتے ہیں. میں آتا دسا یہ پیشین گوئیاں اس کڈیاں کتوں ہیں, اس مرکز کی کون سا مرکز ہے؟ اس نے کہا عیسیٰ ہے. فرمایا عیسیٰ نہیں, عیسیٰ میرے چاہنے والے ہیں. مولانا روم مسجد شریف میں فرماتے ہیں اے علی تو تو وہ ہے کہ تیری محبت کو ہر نبی اور ہر ولی باعث سے فقط سمجھتا ہے. میں نے نہیں کہا, مولانا روم نے کہا ہے, جا کے پوچھ لو. میں کتاب ہی انجی لکھتا ہوں, آخری میں گل کرتے ہی نہیں, بڑے نہیں لکھ دینا پہ سوچ دے روپیہ سوچ دے, میں یہ گل لکھتا بھی نہیں. پڑھو کتاب لگنا پھر وہ بھی شہباز صاحب لکھ لو, ان جن جو تقدر ہے تقدر ہے. فرمایا میں عیسیٰ نہیں. ہائے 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 ہائے, کیوں نہ کہوں. آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے میری علی کی فاطمہ کی حسن حسین کی محبت کو ساری مخلوق میں پیش کیا, جس مخلوق نے محبت میں جلدی کی اللہ نے نبوت سے سرفراز کیا, جو تھوڑے سے پیچھے بعد میں محبت کی اللہ نے ولایت سے سرفراز کیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. کی ساری قسم میرے پاس موجود ہے. اور پتہ کیا لوگ چاہنے والا باپ کے نام سے نہیں اٹھے گا, اشرے میں ماں کے نام سے لوگوں کو اٹھایا جائے گا تاکہ کسی کا شجرا گناہ نہ ہو, کسی کا پردہ نہ اٹھے. لیکن علی کے چاہنے والوں کو باپ کے نام سے اٹھایا جائے گا, کوئی کمی بیشی ہوگی نہیں. سبحان اللہ, بڑی باتیں ہیں یہیں پہ کہ نبی علی سے محبت کرتے ہیں. سبحان اللہ, بڑی باتیں ہیں یہیں پہ. میں بیان کر سکتا ہوں آل سنت کی کتب سے, لیکن آگے چلتے ہیں. اس نے کہا اچھا جی آپ پھر موسیٰ علیہ السلام ہوں گے, ید بیضا عصا لے کے آئے ہوں گے. فرمایا نہیں موسیٰ نہیں ہوں, لیکن وہ بھی میرے چاہنے والوں میں شامل ہے. کوئی بات نہیں,
کیونکہ علی حضور کا گوشت ہے. اگر کوئی محبت کرتا ہے تو حضور سے کرتا ہے. کسے کرتا ہے؟ حضور سے. گل لمبی ہو جانی ہے, ٹائم بھی ہو گیا, ذرا دسیا جائے. تو علی سنی تقریر نہیں کرنی, 16 منٹ تیرے سے ٹائم ہو جانا گڈی. چلو اچھا فرمایا, پھر اپنے معبود کا واسطہ اپنا نام تو بتائے. میں پریشان ہو چکا ہوں, اندر آگ لگ چکی ہے شاید. نہ تو عیسیٰ نہ تو موسیٰ, تو کون ہے؟ آپ نے فرمایا, آپ نے فرمایا اپنا نام بتایا. فرمایا طائف. آپ نے فرمایا عرب والے, ہر قوم میں میرا نام جدا ہے. عرب والے مجھے حل عطا کہتے ہیں. عرب والے کیا کہتے ہیں؟ عرب والے حل عطا کہتے ہیں. او ہو ہو ہو, طائف والے مجھ کو تخمید کہتے ہیں. مکہ والے بابل بلد کہتے ہیں. ترک مجھ کو بلیا کہتے ہیں. زنگی مجیلان کہتے ہیں. ہندو کشن کشن کہتے ہیں. ہندو کشن کشن کہتے ہیں. عراق میں میرا نام امیر النحل ہے. اللہ اکبر اللہ. خراسان میں مجھ کو حیدر کہتے ہیں. پہلے اسمان میں مجھے عبد الحمید کہتے ہیں. دوسرے میں مجھے عبد الصمد کہتے ہیں. تیسرے میں عبد المجید کہتے ہیں. چوتھے آسمان میں میرا نام ذوالعلا ہے. پانچویں آسمان میں میرا نام علی اعلیٰ ہے. اللہ نے رب العزت نے مجھے عمارت کی مسجد پہ بٹھا کے مجھے امیر المومنین کہا, نام رکھا. مصطفیٰ نے مجھ کو ابو تراب فرمایا. میرے باپ نے میری کنیت ابو الحسن رکھی اور میری ماں نے ابو الحسن کنیت مقرر فرمائی. رکیے گا, رکیے گا, پچھو پٹ کے میں گلا. آج تیرہ عدد, چار احمد میں بھی چار عدد, چار عدد محمد علی دونوں کے ملائیں تو چار عدد. آج کے کتنے ہیں؟ کتنے ہیں آج کے کتنے ہیں؟ ہاں کوئی مسئلہ نہیں, بات تو بزرگ لگا دیں, وہی بات سادہ کی بات ہے. کوئی مسئلہ نہیں, وہ سارا لکھے ہیں, سارا سمجھو. تھی یہ تو زیادہ بیان کیا جا سکتا, لیکن بات سنے. حضرت علی نے فرمایا سارے آسمانوں پہ مجھ علی کو احد کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ آج شیخ واسطے آپ سکیل ہے کہ شیخ کامل صورت جلدے یعنی دیدے پیر دیدے کی بنی آگر علی واسطے کون نہیں آگ سکتے. ایک پیر صاحب, ایک مولوی صاحب بیٹھے تو گریز کرنے کہنے نے شیخ جڑا نا سید بادشاہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں دس باری سیدن میں سمجھا ہے وہ میرے گل تے ناراض نہ ہوئے دے حضور نوں نانا سمجھنا چھڈ دے. سبحان اللہ. یا دوڑو امت سے گزر جاؤ, دسو یا رسول اللہ تہاڈی اولاد ہے. میرا کپڑا جی دے اس تے علوی لکھو. میں کہ تو تے لکھ لے, میں بھی علوی ہاں پر پتہ نہیں کدھر. او بولے نا ڈولا میں نہ جمدی, مینوں شرم ہے. میں نہ شرم میدان چ میں کھڑا ہواں تے علی دے غلاماں دی صفے سرے فہرست سبحان اللہ. اس لیے کہ امام جعفر صادق نے فلاح ولایت دے تے علوی سے بہتر ہے ولایت علوی کا ہوں. علی دے گھر جمنا ایڈا کمال نہیں, پوت بندہ جم ہی جاندے. میں شہادات ہیں, شاہ صاحب ہیں, قبلہ میں ویسے گل کی تھی قبلہ. شہادات سارے ہیں, کروڑوں سلام ہیں, بلکہ سلوٹ سیدہ دی اولاد میں. ساڈے بچے بھی تہاڈے کتے سب کچھ, لیکن تسی چھڈ دیو جد دے امجد. کیڑا جد دے امجد تے کیوں جی؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور حضور ہیں سبحان اللہ. چھوڑو کھڑے ہو کے اگر بلے شاہ سید ہو کے ناچ سکتا ہے تو اے سید تجھے کیا ہے؟ سبحان اللہ تو بن کے تے کہا اس کو غلام ہے یا رسول اللہ. سبحان اللہ سید ہو کے سید ہو. او ہو ہو, آپ نے فرمایا آسمانوں پہ میرا نام. شیر کے کامل صورت ذلہ الہ, بڑے شیر مولانا روم چشتی. آپ نے فرمایا جو بندہ مصطفیٰ کو اللہ کو شیخ کو جدا جدا سمجھے اس نے طریقت کا دیباچہ پھاٹ کے پھینک دیا. اسے پتہ ہی کون, اسے پتہ ہی کون, وہ بے خبر, وہ بے خبر. اس نے نصرانی نے جب یہ سنی
اس کا ناقوس تھا مندر کے اندر، مندر کے اندر اس نے ناقوس پکڑا، اس کے بجانا شروع کر دیا خوشی میں نا، ٹن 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 ٹن۔ حضرت علی قریب گئے، فرمایا خیر نا، برستوں پہ بجاندا پیا ہے، یہ جڑا تو ناقوس بجاندا پیا ہے، یہ کائیں دا بنیا ہو سکتا ہے؟ اے جناب کانسی دا بنیا، کائیں دا بنیا، کائیں دا بنیا، کانسی دا بنیا، کہ میں بڑی مدت تو مولا بجاندا۔ آپ نے فرمایا اچھا تو بجاندا پیا ہے تے تو جاننے، یہ دا معنی کی ہے؟ فرمایا میں نہیں پتا، تو سب وچ ہے۔ آپ نے فرمایا سلیمان پرندوں کی چڑیوں کی بولیوں کو جانتے تھے، آپ چلتے جا رہے تھے ساتھ آپ کے، سلیمان فارسی تھے، آپ کیوٹیاں تھیں، آپ انہیں بچا بچا کے گزر رہے تھے۔ آپ نے سلیمان فرماتے ہیں ان چوٹیوں کو بھی کوئی جانتا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں، یہ جانتا ہے ان میں سے نر کون ہے، ان میں سے مادہ کون ہے۔ ورنہ سلیمان نے کہا وہ کون ہے، انہوں نے امام کا نہیں پتا کہ ہم کچھ کچھ اثر ہو گیا لیکن پورا نہیں ہو گیا۔ یہ مولویوں نے پڑھنے کی ضرورت کھڑکے ڈنڈے سمجھو، پھر انہوں نے صحیح باطن کھل رہی تھا، یہ سر نہیں چھڑ رہا تھا، بڑھاؤ کے چھڑ رہا زبیر صاحب۔ آپ نے فرمایا میں، آپ نے پھر یہ بھی فرمایا اس کو، آپ نے فرمایا جب سلیمان آئے تھے نا تو چونٹیوں نے کہا تھا ہٹ جاؤ سلیمان آ رہے ہیں، آپ نے فرمایا میں تجھے بتاؤں یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ اس نے کہا کہ یہ کہہ رہی بلوں سے نکل آؤ، دیکھو مصطفیٰ کا بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ نے فرمایا بتاؤں کیا کہتا ہے؟ اس نے کہا بتائیں ناقوس وہ جڑا مندر وچ بجے او کو جاگا تے ڈھول بجدا وی کچھ تے آدے ہونا ہائے ہائے آونے نہیں کہ تسی جا کے شادیاں تے میں نہیں کرنا شروع کر دوں۔ میں تو دسیا کہ میں شادیاں نہیں اٹینڈ کیتیاں، زندگی صرف دنیا داری دی وجہ تے رشتہ دار ناراض ہو گئے سارا کچھ ہو گیا۔ میں کہ میں نہیں جانا، اے ہن اے محبوب دا حکم ہوے تے تے ڈھول ہے کنجری بنے عزت نہ گٹدی تے نچ نچ یار بنا سبحان اللہ مننا محبوب نو ہے کیوں کیوں جی؟ میں دسنا اے ذرا شیر سنو اسما۔ فرمائیے یہ ناقوس کہتا ہے سبحان قدوس سبحان سبحان روح انت حق انت حق انت حق سبحان اللہ۔ آپ نے پھر اسے بیعت کیا، مسلمان کیا، آگے لمبا واقعہ ہے لیکن میں نے تھوڑا سا مطلب آپ کو سنایا۔ سر ماں سر در ماں نیس سرے درما نیس سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دل میں تیری الفت کا سودا لیے پھرتے ہیں دنیا سے لگ اپنی دنیا لی، سرے درما نیس میرے سر میں کوئی اور چیز نہیں جو عشق ولی، سرے ماں سرے درما نیس جو عشق ولی، یا لیو یا لیو یا لی سچ علی سچ علی ناری کو نہیں لگنا مرشد کی آمد مرحبا۔
مرشد کی آمد، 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 مرشد مرشد کی آمد مرحبا، آتکا چوکے ڈولن کی آمد مرحبا، آمد مرحبا، کی آمد مرحبا، خدا کی آمد مرحبا، دورے مصطفیٰ کی آمد مرحبا، منزلت والا کی آمد مرحبا، پیر المومنین کی آمد مرحبا، مولا المسلمین کی آمد مرحبا، یہ اعلیٰ حضرت نے اپنی کتاب چ لکھے نے، وہ تو میں سناندا ہوں، حیدر کی آمد مرحبا، زیغم کی آمد مرحبا، زیغم نہیں زیغم میں نے ببر شیر ہوں گا، مطلب جو ساڈا زیغم جڑا ساڈے کول ہوندا، غزنفر کی آمد مرحبا، سلطان آباد والی غزنفر کی آمد مرحبا، بڑے صحابت کی آمد مرحبا، بارے کرامت کی آمد مرحبا، ہادی کریم کی آمد مرحبا، صراط مستقیم کی آمد مرحبا، آمد مرحبا، گھر کی آمد مرحبا، یب کی آمد مرحبا، آدر کی آمد مرحبا، ویسے ابو العارفین میں جان بوجھ کے آخیا عارفانے ابے دی آمد، سمجھ آ سبحان اللہ، ابو العارفین کی آمد مرحبا، در حل عطا کی آمد مرحبا، مارے برج مارے مہرے برج انما کی آمد مرحبا، سوارے لا فتح کی آمد مرحبا، الوسقا کی آمد مرحبا، امت الحسنہ کی آمد مرحبا، الاولیاء کی آمد مرحبا، الاشریاء کی آمد مرحبا، الاولیاء کی آمد مرحبا، اللہ کی آمد مرحبا، آمد مرحبا، آمد متقین کی آمد مرحبا، العابدین کی آمد مرحبا، زاہدین کی آمد مرحبا، واحدین کی آمد مرحبا، حبل اللہ المتین کی آمد مرحبا، میرے آسمان و زمین کی آمد مرحبا، میرے آسمان و زمین کی آمد مرحبا، عین اللہ کی آمد مرحبا، نور اللہ کی آمد مرحبا، اللہ کی آمد مرحبا، اللہ کی آمد مرحبا، اللہ کی آمد مرحبا، مرحبا، اللہ کی آمد مرحبا، اللہ کی آمد مرحبا، اللہ کی آمد مرحبا، اللہ العالم کی آمد مرحبا، علی میں نبی دعوت کی آمد مرحبا، علی تقریر بھی ہوگی، مجھے پتا ہے کہ میرا موضوع دوسری تیسری مرتبہ وہیں بھی وہیں پہ، لیکن آج مجھے پتا تھا ٹائم نہیں ملنا، تو انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا 19 اپریل پہ آپ کو بتاؤں سلطان النصیرہ کو انشاءاللہ، ویسا مسئلہ کوئی نہیں ہے، ہاں باتیں کو کوئی موقع تھے دو موقع اسی بڑے بھوکھے ہیں سبحان اللہ کی کریے نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی نعرہ
سنريم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. اس آیت کو بھی میں نے کبھی آپ کو سنایا تھا جب یاد ہوئے مصیبت ہے تھی آیت نہ سن کے اتنا ادھے شیر سننا ہے لوگ انہیں کون کی پتا ہوگا آیت نہ آیت نہیں جڑتی مسئلہ تو یہ نو یہ کب میں نے بیان کی تھی جو بندہ بتائے اس کو ایک کتاب تحفے کے طور پر مولوی نہ دس تو وہ بات دس تو نہ تحفہ کو نہیں دنیا نہیں دس مولوی دس امیر جناب دس نا یہ میں نے بیان کیا تھا جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے ان قریب ہم تمہاری آنکھوں سے پردے اٹھائیں گے آفاق تک اپنی نشانیاں دکھائیں گے تو جدھر دیکھو گے حقیقت حضور نے فرمایا علی کے ساتھ علی حق کے ساتھ اور بڑی عجیب بات کی یہ نہیں فرمایا اے اللہ حق کو اے اللہ علی کو حق کی طرف موڑ دے کی پتہ علی حق تے نہ ہوندا تے ادھر اللہ موڑ دیندا فرمایا نہیں فرمایا یا اللہ حق کو علی کی طرف موڑ یہ ہوا علی پیدا ہونے سے لے کے اس دنیا سے جانے تک حق سے الگ ہوا ہے بے شک سبحان اللہ یہ ان کی دیش پا کے تھے الحق کے عدد ہیں صرف حق کے عدد ہیں ایک شواق کتنے عدد ہیں وہ بنتے ہیں نو اور قرآن کے عدد بھی بنتے ہیں نو کتنے بنتے ہیں نو اور علی نے کہا نہ ناتے کو قرآن یہ سامنے قرآن حق ہو سکتا ہے جنہیں بولتا ہے وہ حق نہیں ہو سکتا سبحان اللہ وہ بھی اچھا پھر دیکھو اگر لفظ علی نام لگا لو تو بنتے ہیں 147 147 کا جب تم جمع کرو 9, 10, 11, 12 وہ پھر چار بنتا ہے وہ محمد علی حق ہے اللہ یہ بتاتا ہے کہ جب تمہاری آنکھیں کھلیں گی اور علی کے عدد ہیں 11 اور صرف نعت کے قرآن نعت کل قرآن کے عدد بھی ہیں 11 جب تمہاری آنکھ کھل جائے گی اللہ کرم کر دے گا اللہ محبت دے دے جیسے کہ امام جعفر صادق نے فرمایا ہماری محبت اللہ کی عطا ہے نصیب والوں کو مل گئی جنہیں مل جاتی ہے وہ کسی کی سنتے نہیں دنیا سے کم کرانے اے رضی اللہ تعالیٰ نو آخنا چاہیے نہیں کرم اللہ وجل کریم آخنا چاہیے نہیں اسلام آخنا چاہیے تو جا نہ مگر لے جس کو اسی جگہ پہ آ کے تکلیف ہو کبھی کو لے اسلام نہیں کہنا چاہیے اللہ کی قسم بخشے علی ہے وہ جاتے اپنے من میں جان کے اللہم صلی اللہ محمد والے محمد نماز میں پڑھتے نہیں ہو تو والے محمد چلی کہاں سے علی سی تو چلی اور کہاں سے چلی ہے فاطمہ حضور فاطمہ علی کی اولاد میری اولاد ہے علی کی اولاد ہے ہاں ہاں جب سارے کنڈے اٹھ جانے حضرت علی نے فرمایا پھر میرے چاند والی کی یہ حالت ہے کہ اگر اس کی ناک پہ تلواروں سے وار کرو مجھے چھوڑے گا نہیں میرے منکر کے سامنے پیسے کے انبار لگا دو مجھے مانے گا نہیں مجھے ہاں ہاں اس لیے کسی کا کام نہ دیکھو کسی کی محنت کو نہ دیکھو پھر نہیں ہے انہوں علی دے ناتے باٹتے نہیں پہندا جو انہوں باٹتے پہندا ہے تیت سے بھی باٹتے پہ پھر اوٹے کٹن گے باٹتے لینا پھر صدائے باٹتی ہے اس باٹ دینے نے کٹ باٹتی ہے سمجھو وہ تھے جا کے فریشتے پھر کٹن گے پھر باٹتی ہے سمجھو جیسے کچھ چھا جائے گا باقی دنیا میں سولوں نکل جانا پھر سارے ہی باٹتے مندیا میں چنگا میں چڑھ گئے سے ہوتے باٹتے یہ کیسی آگئی باٹتے باٹ بندے نہیں آگئے جتنے آ کے سودا ہو رہا ہے علی دی محبت دا واقف ہو نہ اوتھے پتہ چل جائے گا اس لیے آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں دو منٹ اور سچ چلے جاؤ سچ علی یا علی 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 سچ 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 عل
تقریر کرنا ہے نا بس کی مسئلہ بننا ہے تو کرو لیکن صدا کے کہا ہمارا رخ آپ کے بیانات سننے کی وجہ سے سیدھا انہوں نے سانتے پتہ نہیں کہ سارے لائی رکھے دنیا نے کہ سارے لائی رکھے دنیا نے میں نے شکر حضور کی اولاد سدا اس واسطے میری گل یاد رکھنی ہے نصر صاحب ہے جیڈا تو سلم پاک کھلوتے ہیں نا ایڈا کھلونا نہیں سمجھے ہاں قرآن میں گل تم سنانا ایک منٹ یار جیسے کہ گنا مچی لگ گیا مسکینہ کمانا کچھ آئی تو بات جو کوئی دل گیا میں ذرا رکنا پانچ سو اپنے کو دے یہ بھی سارا پرانا ساتھی ہے نا ذرا سن پتا ہوں کون کی میں نے ہر بندے نے آ کے تو گل پہ اس گل بچارے کی پہنا ہے بس میں ٹرتا تھپڑ مار دا میں یہ بیٹھا ہوں ہیں جی سرکار منوا جی سرکار یہ بھی محبت کی علامت فیصل جی وہ ایک صحابی سی اس کو پڑا جاتا سی چیزاں اداریاں لے کے تو بعد پیسے لینے دین تو بندے بھی لاؤں گا سی آپ سلو لیں گے یہ بھی ایک محبت کی علامت ہوتی ہے پیار بھی لیکن جلا اللہ کرے جلی محبت بھی نہ ہاں سمجھو محبت بھی سیاح تے سلجھ تے زبردست ہو تاکہ پتہ چلے آ جاؤ جی آ جاؤ اگے اچھا کامران صاحب آج اب ٹائم ہو گیا اے ہاں جی تھی پڑھ ہاں ہاں لیا کدھر کتاب دکھا دیو بس دکھا دینی انہیں اے یاد رکھنا ہے جس بندے چلی دی بلا نہ ہو بنا وہ نہ بیان سننا ہے نہ وہ خطاب سننا ہے تو نہ انہوں خراب سننا علی دی محبت ہوئے تو سننا نہیں تو نہیں اے میری پلے بن لو خدا دی قسم ہے جے کوئی فرق ہویا حشر نو مسکین نو پھڑ لے جے گربان تو پھڑ لے جے بس لے او جی اے ہن میری کتاب آ گئی ہے ہن ٹائم تھوڑا ہے تے میں بندے بڑے نے سید بھی بڑے نے میں آپ کھول کے تو دکھا دینا اے ایک کتاب ہے ذرا اے یار جس سے نصیر پور جائید ہے انہیں او چہرے تے پھول مار دینے کو کمیں آکھے ہو سکتا سجنہ بندے دا سیر پاٹ گئے نا آکھے کمیں پاٹ ہو سکتا سجنہ نے پھول مارے ہو سکتا سیر کے بٹو سکتا سنے گملے مار دے اے نصیر پور آلے سنے گملے مار دے بڑی مشکل بچ کے نکڑا بھی دھالا میں خان صاحب باری بند کی تھی سی انہوں نے دیل سی باندھی چھڑی تھی پھول ضرور سٹی ہے کیونکہ فرض ہے آج ساتھی جگہ بناؤ فیصل جگہ بین بھی بناؤ میں استقال ہی نہ
اے مہمان نوں اگے بٹھاؤ برا ٹائم کو نہیں نا ان لمی وجہ جہیز لسٹ نہیں جڑی ایڈی لمی وجہ تو اسے بدلنی ہے اے کتاب الحمدللہ ساڈی چھویں کتاب آئیے سبحان اللہ ہن سنو یہ نام ہے جامع وحدت سبحان اللہ فرید الدین اتار مولویاں پڑھیا پانا ماتار دوجیاں کتاباں بھل گئے سن جے دے وچ چلی دی مدہ سی لوگ آکھیا وہ آپ دی کتاب ہی نہیں اتنا ظلم ہے سمجھو اے کتاب آپ دی 28 سوال نے آپ نے ہر سوال نو حضرت علی دی ذات تے لے آندا سبحان اللہ دوجی کتاب کنزے حقیقت آوے گی او دے شانِ مت اللہ ولی دی نظر چولی دا مقام سبحان اللہ نظر چو شانِ مت اللہ دی نظر چو اس تو بعد آوے گی مولانا روم دی نظر چو سبحان اللہ سبحان اللہ اس تو بعد آوے گی ابن عربی دی نظر چولی دا مقام سبحان اللہ اس تو بعد آوے گی خواجہ عبداللہ انصاری دی نظر چو سبحان اللہ میں کٹ کے پیش کراں گا کہ علی دے چان والے علی سنت چ موجود سن لوکاں پیش نہیں کیتا دھوکا کر ہاں جی چھڑے جے مت مولوی نے چلو جی آو بسم اللہ یار